اپنی زبان سے یہ نام بلند کیا اللہ نے اس کا مقدر بنا جو چاہتا ہے کہ اس کا مقدر بلند ہو جائے جو چاہتا ہے کہ اس کا مقدر بلند ہو جائے میں یہ چاہوں گا کہ اس کی آواز بلند ہو جائے ایک بار دائیں ہاتھ اٹھا کے ذرا ماشاءاللہ پتا چلے کہ لکھیا بھی انہیں پہ محفل سجی ہے حضور کے دیوانے ہاتھ بلند کر کے آواز بند کر کے کہتے ہیں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو نا یا رسول اللہ یا سیدی یا